अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब व्यूवर्स, कैसे हैं? आई होप आप बिल्कुल ठीक होंगे। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा, तक वो दबा लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप देख सकें। तो आज समन किचन में क्या बन रहा है? पेरी पेरी चिकन। वो भी बहुत ही मज़े का पेरी पेरी चिकन विद सॉस हम बनाएंगे और आपको बताएंगे कि वो कैसे बनता है। ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा कि कैसा लगा और बनाइएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें होल चिकन चाहिए। उसकी चर्बी हम ऊपर से उतार लेंगे और उसको दरमियान में से कट लगाकर बिल्कुल उसको हमने यानी उसकी हड्डियां तोड़ देनी है। उसको फ्लैट कर लेना है और हम उसको दबा लेंगे। उसकी जो बोन्स हैं उसको हमने अंदर से तोड़कर इसको बिल्कुल फ्लैट कर लेना है। जैसे कि आप पेरी पेरी चिकन मंगवाते हैं फुल, उसी तरह हमने इसकी शेप देनी है। इसकी यहाँ से भी हमने हड्डी तोड़ फोड़ लेनी है और ये देखें इसको हमने बिठा लेना है ताकि तुम बैठ जाओ, ताकि हम उसके ऊपर मसाला अच्छी तरह लगा सकें। कट्स लगाएंगे ताकि मसाला अंदर अच्छी तरह चिकन को लगे। ये हमने कट्स लगा लिए। नेक्स्ट हम इसको जो मसाला लगाएंगे वो देखते हैं कि उसमें क्या चाहिए। ये है लेमन जूस, 2 टेबलस्पून हमें चाहिए लेमन जूस, वो लेंगे। उसके अंदर हम डालेंगे 2 टेबलस्पून ऑयल, ये देखें ये 2 टेबलस्पून ऑयल चला गया। हमने ये डाला और पेपरिका पाउडर जाएगा 1 टीस्पून। 1 टीस्पून हम सॉल्ट लेंगे। 1 टीस्पून हम इसके अंदर डालेंगे ऑनियन सॉल्ट। दोबारा बता देती हूँ, 2 टेबलस्पून हमने लेमन डाला था जूस और 2 टेबलस्पून हमने ऑयल डाला था। 1 टीस्पून हमने पेपरिका डाला था। 1 टीस्पून सॉल्ट एंड ऑनियन सॉल्ट हमने इसके अंदर डाला था 1 टीस्पून। ये जा रही हैं ब्लैक पेपर्स और ये हैं 1 टीस्पून ब्लैक पेपर की। और उसके बाद हम गार्लिक पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास गार्लिक पाउडर नहीं है तो गार्लिक पेस्ट भी डाला जा सकता है, कोई मसला नहीं। उसके बाद हम इसके अंदर ऑरिगेनो 1 टीस्पून डालेंगे और लास्ट पे हम 1 टेबलस्पून प्लेन फ्लावर डालेंगे। ये हमारा मिक्सचर जो है वो रेडी हो जाएगा। तो इसको अच्छी तरह मिक्स करें और फिर हम इसको मैरिनेशन के लिए रेडी कर लेंगे और चिकन पे लगाएंगे। मैरिनेट करके 2 आवर्स के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छी तरह चिकन के अंदर मसाले चले जाएं। आप रात को भी लगा के, जैसे सुबह बनाना है तो रात को लगा के रखते हैं तो भी बेस्ट है, और अगर नहीं भी तो 2 आवर्स के लिए रखते हैं, क्योंकि ये अभी फर्स्ट मसाला लगेगा। इसके बाद अभी पेरी पेरी सॉस भी हम बनाएंगे। ये जी मैंने ऑयल लगा लिया था हाथों पे, इसलिए कि पेपरिका का कलर रेड होता है और वो हाथों को लग जाता है, इसलिए मैं ऑयल लगा रही हूँ ताकि वो हाथों को ख़राब ना करें। तो हम अच्छी तरह जो है ये अब जो हमने मैरिनेशन रेडी की हुई थी ये अब चिकन पे जाएगी और अच्छी तरह इसके कट्स के अंदर लगाकर इसकी मालिश कर देंगे। जैसे हम बच्चों की मालिश करते हैं ना, इसी तरह हम चिकन की आज मालिश कर देंगे और इसको ऊपर वाली साइड पे भी और नीचे वाली साइड दोनों पे लगाएंगे ताकि अच्छी तरह ये चिकन जो है मसाले से भर जाए। और इसको हम रखेंगे 2 आवर्स के लिए फ्रिज में। उसके बाद हम नेक्स्ट जो है वो पेरी पेरी सॉस बनाएंगे और वो देखते हैं कि कैसे बनती है। ये जी पेरी पेरी सॉस के लिए हमें चाहिए ऑनियन, गार्लिक, ये है कैप्सिकम। इसके अंदर से ये वाइट वाला निकाल लें और कट्स लगा लें और इसको काट कर हम इसको ग्राइंड करेंगे। अगर आपने ये सॉस ज़्यादा देर के लिए रखनी है फ्रिज में तो फिर आप इसको इन चीज़ों को बॉयल करके कर लें ग्राइंड, वरना आप इस तरह भी ग्राइंड कर सकते हैं। और इसमें हॉट चिलीज़ भी जाएंगी रेड, और अगर आपके पास जो हैं वो
موجود ہیں ہاٹ چلیز فریش تو وہ صحیح ہے، اگر نہیں ہے تو پھر آپ ٹن والی یعنی کہ وہ دوسری بھی یوز کر سکتے ہیں، کین والی بھی. تو میں وہ کین والی یوز کروں گی. ان ساری چیزوں کو ہم نے گرینڈ کرنے کے لیے ڈال دیا ہے، اور اب ہم وہ چلیز ڈالیں گے. یہ ہاٹ چلیز جائیں گی، اور اس کے بعد اس میں ونیگر جائے گا 2 ٹیبل اسپون. یہ چلا گیا. 1 ٹی اسپون سالٹ جائے گا، کوئی بھی ونیگر آپ لے سکتے ہیں. 1 ٹی اسپون سالٹ چلا گیا. ہاف ٹی اسپون اس کے اندر بلیک پیپر جائے گی، اور آئل جائے گا 2 ٹیبل اسپون. ہم اس کے اندر آئل ڈال لیں گے، کوئی سا بھی آپ آئل یوز کر سکتے ہیں، اور اس کو گرینڈ کریں گے. اور پیپریکا بھی آپ ڈالیں 1/2 ٹی اسپون، ابھی بھی ڈال سکتے ہیں، بعد میں ڈالنا چاہیں تو چیک کر کے آپ ڈال سکتے ہیں. یہ میں گرینڈ کر رہی ہوں، اس میں اب 1/2 ٹی اسپون پیپریکا بھی جائے گا، اور اس کو اچھی طرح گرینڈ کر لیں گے. اور اب ہم اس کو جو ہے اس میں پیری پیری سوس میں سے کچھ سوس لے کے ہم چکن کو لگائیں گے جو ہم نے میرینیٹ کیا ہوا تھا آلریڈی. اب ہم اس کے اوپر والی سائڈ پہ بھی اور دوسری سائڈ پہ بھی ہم جو ہے پیری پیری سوس لگا دیں گے، اور اس کو پھر 2 آورس کے لیے ویٹ کروائیں گے تاکہ جو ہے سوس بھی وہ بھی اچھی طرح چکن کے اندر لگ جائے. اس کے بعد ہم نے یہ لگانے کے بعد یہ دیکھیں، یہ چمچ کے ساتھ آپ اچھی طرح اس کے اندر تک لگا لیں. اس کو لگانے کے بعد پھر ہم اس کو سٹیم پہ رکھیں گے. اوون کو آپ پری ہیٹ کر لیں 400 پہ 15 منٹس پہلے. وہ میں نے کر لیا تھا جب میں نے یہ بنانے لگی تھی. تو یہ ہم نے 2 آورس کے بعد پری ہیٹ اوون کر لیا 400 پہ. اور آپ نے فائل لگانی ہے ٹرے میں، بیکنگ ٹرے کے اندر فائل لگائیں، اس کے اندر گرل رکھیں، اور اس کے اوپر آئل لگا کر اس کو چکن کو اوپر رکھ دیں. پھر آپ اوپر سے فائل کے ساتھ بند کر دیں تاکہ یہ سٹیم میں پکے. آپ نے اس کو 45 منٹس کے لیے پکانا ہے تاکہ وہ اندر تک سٹیم سے اس کے مسالے اندر چلے جائیں اور بہت وہ نرم اور سافٹ ہو جائے. یہ ہم نے گرل لگا دی. اب ہم اس کے اوپر آئل لگائیں گے، برش کے ساتھ لگا لیں آئل، اور اس کے بعد چکن کو اوپر رکھتے ہیں اور فائل کے ساتھ بند کر کے 45 منٹس کے لیے ہم اس کو رکھیں گے اوون میں. 45 منٹس کے بعد ہم جب نکالیں گے تو فائل ہم اوپر سے اتار دیں گے، اور 30 منٹس ہم نے بوتھ سائڈ 30 منٹس ہم پکائیں گے، کیونکہ کلر بھی دینا ہے، اور وہ جو ہے چکن وہ صحیح طرح گرل جیسے ہوتا ہے وہ اس طرح ہو جائے گا، بہت اچھا کلر بھی آ جائے گا چکن کو. یہ دیکھیں میں اب چکن اوپر رکھوں گی اور اس کو سیٹ کر کے ہم اوپر فائل کے ساتھ بند کر دیں گے. اصل میں وہ میری مرضی کے مطابق نا سیٹ نہیں ہو رہی تھی، تو میں نے کہا اسے صحیح طریقے سے سیٹ کروں. تو وہ سیٹ کر کے اب میں اس کو فائل کے ساتھ بند کر دوں گی، اور پھر ہم اوون کے اندر رکھیں گے. اور 45 منٹس میں سارا آپ کو دکھا نہیں رہی ہے کیونکہ ویڈیو پھر بہت لمبی ہو جاتی، تو میں نے آپ کو بتا رہی ہوں، اسی لیے بار بار بتا رہی ہوں کہ میں نے اسے 45 منٹس کے لیے رکھا تھا. آپ ہر اوون کا ایک ڈفرینٹ ہوتا ہے، آپ چیک کر لیں کہ وہ اندر سے سافٹ ہو چکا ہے، تو پھر آپ دوبارہ اسے 30 منٹس بوتھ سائڈ آپ نے جو ہیں وہ 30 منٹس اوون میں فائل کے بغیر رکھنی ہے تاکہ وہ اچھی طرح کلر آ جائے اور بہت مزے کا وہ جو ہم چاہتے ہیں ہمارا چکن بنے تو وہ بن جائے گا. یہ دیکھیے گا، یہ میں فائل اب اوپر سے بالکل کور کر رہی ہوں اس چکن کو، اور فائل بالکل بند کروں گی سائڈوں سے تاکہ اس کی بالکل سٹیم جو ہے وہ باہر نہ نکل سکے. یہ اب جائے گا اوون میں، اور
میں آپ کو دکھاتی ہوں 45 منٹس کے بعد اس کی کیا ہوگی، وہ کیسا لگے گا۔ یہ دیکھیں، یہ ہم نے اب نکالا ہے 45 منٹس کے بعد، اور آپ دیکھیں کہ اس اندر سے سافٹ ہو چکا ہے۔ یہ میں دوبارہ آپ کو دکھاؤں گی، یہ دیکھیں، یہ جب ہم نے اوپر سے فائل اتاری تو وہ کیسے ہو گیا۔ یہ اب ہم اسے اوون میں رکھیں گے اور دونوں سائڈوں کو پکائیں گے تو اس کی یہ والی کلر آ جائے گا، اور ہمارا چکن ہو گیا ریڈی، پیری پیری چکن ہو گیا ریڈی، جو کہ ہم وتھ سوس، چپس اینڈ جو ہیں رائس کے ساتھ سرو کریں گے۔ اور یہ دیکھیں کتنی مزے کی چکن ریڈی ہوئی ہے، ضرور بنائیے گا اور بتائیے گا۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔